ایک آدمی کو میں نے مرکی سکھائی ہے ایک مہینہ اس کی مرکی لگ گئی ہے اس کو میں نے کہا تھا کہ آپ نے اس مرکی کو پکا کرنا ہے تو آپ لازمی جو ہے مسجد کے اندر جائے کریں اور سپیکر کے اندر اس کو اذان میں استعمال کریں وہ مجھے کہتا رہا ہے کہ میں نے جناب جا رہا ہوں میں مسجد جا رہا ہوں ایک مہینہ اس کی مرکی لگ گئی لیکن ایک مہینے کے بعد جب میں اس سے ملا تو اس کو میں مسجد میں لے گیا تو اس نے جب اذان پڑھی تو اس کی مرکی نہیں لگی بعد میں اس نے بتایا کہ میں جو ہوں نہیں گیا تھا میں نے آپ سے جھوٹ بولا تھا اب وہ وہاں پہ کھڑا تھا جہاں سے میں نے اس کو مرکی لگانا سکھائی تھی ایک مہینے کے بعد وہ وہیں پہ کھڑا تھا مسجد میں نہ جانا اذان نہ دینا اس کا اس کا یہی نقصان ہوا کہ اس کی مرکی وہیں واپس چلی گئی اگر آپ مسجد کے اندر جائیں گے جو اذان سیکھیں گے مسجد کے اندر جا کے اذان پڑھیں گے روزانہ تین چار اذانیں پڑھیں گے تو وہ جو بھی اذان آپ سیکھ رہے ہیں وہ انشاءاللہ پکی ہو جائے گی اب مرکی کو کس طرح پکا کرنا ہوتا ہے میں بھی اس کو سبق پہلا دے رہا تھا پہلے اللہ اکبر کے اندر سام بخاری والے کے اندر مرکی نہیں ہے دوسرے کے اندر میں نے اس کو پکا کروایا تھا مثال کے طور پر اس طرح میں آپ کو سنا دیتا ہوں اللہ اکبر اب جو ہے وہ بندہ اس طرح پڑھ لیتا تھا میرے سامنے وہ سیکھ گیا تھا جب وہ مسجد میں گیا ہی نہیں تو اس کی مرکی پکی نہیں ہوئی وہاں میرے سامنے وہ لگا رہا تھا پکی ہو رہی تھی آپ کوشش کریں جو بھی لے جائے پاکستانی لے جائے سام بخاری کا ہے استاد عالم اللہ صاحب کا ہے جو بھی آپ کا لے جائے آپ اس کو مسجد کے اندر اذان دے کر اس کو پکا کریں اس کا یہی حل ہے تو آپ برائے مہربانی باوقار اور احترام والے طریقے سے آپ اذان پڑھیں اور زیادہ جو ہے اور لوگ مجھے کہتے ہیں کہ ہم آپ کی اذان سنتے ہیں تو ہمیں نہیں لگتا کہ آپ جو ہے اذان پڑھ رہے ہیں آپ کاپی کر رہے ہیں تو آپ جب زیادہ بڑا منھ کھولیں گے جبڑا کھولیں گے تو وہ تو آپ اس میں شمار ہو جائیں گے قوال والوں کے اندر تو اذان وہ جو ہے اس طرح کی نہیں ہے میرے بھائی اذان کے اندر آپ بڑا منھ نہیں کھول سکتے اس سے آپ کے تلفظ اور جو الفاظ ہیں وہ متاثر ہوں گے اذان جو ہے بالکل نارمل ہے جتنی مرضی آپ کی اونچی آواز ہو لیکن آپ کا منہ بالکل نہیں کھلنا چاہیے اور صاف ستھرے طریقے سے آپ اس کو ادا کریں مثلا یہ ہے کہ اب میں آپ کو بتاتا ہوں استاد شیخ علیم اللہ صاحب کتنی اونچی ان کی رینج ہے ان کی پچ تک پہنچنا بہت زیادہ مشکل ہے وہ بھی دیکھیں کس طرح کرتے ہیں اب دیکھیں میرا منہ جہاں پہ تھا وہیں پہ ہے لوگ مجھے آگے کہتے ہیں کہ یہ آپ نہیں پڑھ رہے تو دوسری طرف چلے جاتے ہیں ان ان کی طرف جو کافی میرے اسٹوڈنٹ ہیں جو جن کا جبڑا ہلتا ہے مطلب وہ آزان پڑھتے ہیں اس طرح ہائی نسونا اس طرح کرتے ہیں ایک تو ان کی سینے سے اور گلے سے اور منہ سے آواز ڈریکٹ جو ہے باہر نہیں آتی وہ دبا کے رکھتے ہیں جبڑوں کو ہلاتے ہیں اسی کے اندر اس کو گھماتے ہیں تلفظ بھی صحیح نہیں ہوتے تلفظ بھی ان کے پورے اچھے ادا نہیں ہوتے آواز بھی دبی ہوئی ہوتی ہے وہ ذرا اس کے اوپر جو ہے کنٹرول کریں اس کو ذرا سیکھنے کی کوشش کریں اپنے جبڑوں کا استعمال بالکل نہ کریں